جی ویورز، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے پنجاب پولیس میں پی ایس ایز اور ایس ایس ایز کی جابز اناؤنس ہوئی تھی، اور ان کا جو ریٹن ٹیسٹ تھا وہ اب ہو چکا ہے۔ اب ان کا جو ٹائپنگ ٹیسٹ ہے، جو ریٹن ٹیسٹ میں کلیئر ہوئے ہیں تو ان کا ٹائپنگ ٹیسٹ لیا جائے گا۔ تو آج اس ویڈیو میں آپ کو ٹائپنگ ٹیسٹ کے بارے میں بتاؤں گا کہ آپ نے اس کی کہاں سے تیاری کرنی ہے، کیسے تیاری کرنی ہے، کون سے ٹولز اس میں استعمال کرنے ہیں آپ نے، اور کتنا ٹائم آپ پراپر دیں گے تو آپ کی جو ٹائپنگ ٹیسٹ ان کا ایک کرائٹیریا دیا گیا ہے اس کے مطابق آپ پاس کر سکتے ہیں، کیونکہ اس میں آپ کو جو دو ٹیسٹ ہیں وہ دونوں مسٹ ہیں آپ کی کلیئر کرنا، یعنی انگلش کا ٹائپنگ ٹیسٹ بھی آپ کے لیے مسٹ ہے کلیئر کرنا، سیکنڈ آپ کا اردو ٹائپنگ ٹیسٹ بھی مطلب مسٹ ہے کہ وہ بھی آپ کا کلیئر ہونا چاہیے، دین آپ کی اس پوسٹ کے لیے آپ اپلیکیبل ہوں گے، آپ کی پوسٹ مطلب کنفرم ہوگی آپ کی۔ تو دیکھتے ہیں جی آگے ہم۔ تو اس کا جو ٹائپنگ ٹیسٹ ہے وہ جو ڈیٹ بتائی گئی ہے ان کے جو شیڈول کے مطابق وہ ہے 20/11/23 سے 25/11/23 کے درمیان ڈفرینٹ ڈسٹرکٹ میں جو ٹائپنگ ٹیسٹ ہیں وہ ہیلڈ کیے جائیں گے۔ تو ہر ڈفرینٹ سے مراد یہ ہے کہ ہر ڈسٹرکٹ کا اپنا ٹائپنگ ٹیسٹ اپنی اس کی جو ڈسٹرکٹ ہوگا اس میں ہوگا، اور ان کی جو ڈیٹ ہوگی وہ 20/11/23 سے 25/11/23 کے درمیان ہوگی۔ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ سٹارٹ آپ نے کس طرح کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ کے پاس جو انگلش کا اگر ٹائپنگ ماسٹر اگر آپ کے پاس ہے پڑا تو وہ بھی بیسٹ ہے، لیکن میں آپ کے ساتھ 3 ویب سائٹ ڈسکس کروں گا، اس پہ آپ اگر تیاری کریں تو انشاءاللہ آپ ضرور اس میں کامیاب ہوں گے، اس کا جو ٹائپنگ ٹیسٹ ہے انگلش اور اردو کا۔ تو سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، اپنا پاک اردو انسٹالر جو ہے وہ آپ نے انسٹال کر لینا ہے اپنے سسٹم میں۔ تو یہ ویب سائٹ ہے، آپ ادھر جائیں گے۔ پاک اردو انسٹالر کا یہ فائدہ ہے کہ آپ اس میں اپنے ایم ایس ورڈ میں یا ان پیج میں جو اس طرح ہوتا ہے آپ ایزیلی اردو لکھ سکتے ہیں۔ تو یہاں سے آپ اپنے اکارڈنگ اگر آپ .exe فائل استعمال کرنا چاہتے ہیں اسے ڈاؤن لوڈ کر لیں، اگر زپ فائل آپ کرنا چاہتے ہیں تو اسے کر لیں۔ تو میرے پاس آلریڈی کیونکہ یہ انسٹال ہے تو اس کی نشانی یہ ہوتی ہے جب آپ انسٹال کر لیں گے تو آپ اپنے سسٹم کو ریسٹارٹ کریں گے، دین آپ کے پاس اس طرح کا یہ جو ٹائم آپ کو شو ہو رہا ہے نیچے ٹاسک بار میں، اس کے ساتھ آپ کے پاس یہ انگلش اور اردو لکھا ہوا آ جائے گا۔ تو اس کو آپ اس طرح یعنی آپ اس پہ کلک کریں گے تو یہاں پہ اردو بھی کر سکتے ہیں، جہاں بھی آپ کو اردو لکھنی ہوگی آپ اردو کر لیں، اگر آپ انگلش لکھنا چاہتے ہیں تو یہاں سے آپ انگلش کر لیں۔ اس کے علاوہ اس کی ایک شارٹ کٹ کی ہے، Alt+Shift سے بھی آپ اس کو مطلب چینج کر سکتے ہیں۔ تو چلتے ہیں جی ان کی ویب سائٹ پہ۔ تو فرسٹ ویب سائٹ ہے typingtest.com۔ آپ اس کا URL چیک کر سکتے ہیں، تو میں اس کا ڈسکرپشن میں بھی آپ کو URL سینڈ کر دوں گا، تو آپ اس URL پہ کلک کر کے آپ یہ ویب سائٹ اوپن کر سکتے ہیں۔ یہ بھی بہت اچھی ویب سائٹ ہے، اس میں جب آپ اوپن کریں گے تو آپ کے پاس اس طرح اس کا جو ڈیش بورڈ ہے وہ آپ کے پاس اوپن ہوگا۔ تو آپ اس میں سے جتنے منٹ کی ٹائپنگ ٹیسٹ کی تیاری کرنا چاہیں، 1 منٹ، 2 منٹ، 3 منٹ، 5 منٹ، تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا آپ جب اپنی ٹائپنگ ٹیسٹ کی تیاری کریں تو آپ 5 منٹ کی جو ٹیسٹ کی ہوتی ہے وہ سلیکٹ کریں، کیونکہ موسٹلی جو ٹیسٹ لیا جاتا ہے وہ 5 منٹ ہی ہوتا ہے۔ میں آپ کو ایسے چیک کرانے کے لیے آپ اس میں سے ایزی ٹیکسٹ، میڈیم ٹیکسٹ، ہارڈ ٹیکسٹ اس کی یعنی ہر ماڈیول کی آپ علیحدہ علیحدہ سے تیاری کریں۔ تو اس کو میں آپ کو اوپن کر کے دکھا دیتا ہوں آپ کو سمجھ جانے کے لیے۔ جی بس یہ اوپن ہو رہا ہے، تو اس طرح یہ آپ کے پاس اوپن ہوگا۔ تو آپ نے اس طرح اس کی ٹائپنگ کی تیاری کرنی ہے۔ جو اس طرح اس میں سے اگر کوئی ورڈ اگر آپ غلط لکھیں گے تو وہ کیا ہو جائے گا، ہائی لائٹ ہو جائے گا اس میں ریڈ کلر میں۔ جی بس اس طرح آپ نے اپنے اکارڈنگ اس کی اپنی تیاری کرنی ہے۔ اس کے علاوہ آپ اپنا ٹائم سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ میں ایک ویب سائٹ ہے typingtest.com، آپ اس پہ بھی تیاری کر سکتے ہیں، اچھی ویب سائٹ ہے۔ اس کے علاوہ سیکنڈ جو پنجاب پولیس نے خود ریکمنڈ کیا ہے تیاری کرنے کے لیے
تو آپ یہاں سے بھی تیاری کر سکتے ہیں. اس ویب سائٹ کا نام ہے فاسٹ، اس کے بعد یہ انڈرسکور لکھا ہوا ہے typing.com. تو اس میں بھی ڈفرینٹ ماڈیول آپ کو دیے گئے ہیں. تو آپ یہاں سے 2 لیٹر کامن ورڈز جو بھی جس طرح کا آپ ٹیسٹ آپ پریپریشن کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس وہ ٹیسٹ اوپن ہو جائے گا. آپ یہاں سے اس کی تیاری کریں. تو اس میں آپ چیک کر سکتے ہیں اگر آپ اسی ویب سائٹ پہ اگر آپ اردو کی تیاری کرنا چاہیں تو آپ کے پاس یہ لینگویج دی گئی ہے. تو آپ نے اردو پہ کلک کرنا ہے. تو اردو کے لیے میں نے آپ کو آلریڈی پہلے بتایا کہ آپ نے یہاں چینج کر لینی ہے. آپ کا جب اردو انسٹال ہو جائے تو آپ آلٹ شفٹ سے بھی چینج کر سکتے ہیں اپنی لینگویج. اس کے علاوہ آپ اس پہ کلک کر کے بھی اپنی لینگویج چینج کر سکتے ہیں. تو میں اس کی جو شارٹ کٹ کی ہے وہ استعمال کرتا ہوں. میں نے چینج کر لیا. اس کے بعد آپ کے پاس یہ سامنے اردو لکھی ہوئی آ گئی ہے. کیونکہ اب میں نے اردو چینج کر لی ہے تو آپ یہاں پہ لکھنا سٹارٹ کر دیں. یہ بھی اچھی ویب سائٹ ہے. آپ اس پہ اردو کی اچھی تیاری کر سکتے ہیں. آپ کو روز اس ویب سائٹ پر تقریباً آدھا گھنٹہ ضرور دینا چاہیے. دین آپ کی سپیڈ جو ہے بہتر ہوگی. جی بس یہاں پہ بھی آپ ٹائم سلیکٹ کر سکتے ہیں. آپ 3 منٹ کر سکتے ہیں، 5 منٹ کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ 10 منٹ کر سکتے ہیں. لیکن میں ریکمینڈ آپ کو یہی کروں گا آپ اس کی جب تیاری کریں تو اس کی جو منٹ ہے وہ آپ کو 5 منٹ رکھنے چاہیے. نیکسٹ جو اس کی ویب سائٹ ہے تو اس کے بارے میں بتاتا ہوں. اس ویب سائٹ کا نام ہے 10fastfinger.com. یہ بھی بہت اچھی ویب سائٹ ہے. آپ اس کے اوپر کلک کریں گے جب 10 تو آپ کے پاس سب سے پہلے انگلش کی ٹائپنگ آ جائے گی. تو آپ نے یہاں سے اس طرح آپ نے اپنی پریکٹس کرنی ہے. آپ کے پاس اپنا کی بورڈ ہونا چاہیے. آپ نے جو پریکٹس کرنی ہے وہ اپنے کی بورڈ پہ کرنی ہے. آپ نے اپنے لیپ ٹاپ یا کسی اور ٹیب وغیرہ پہ نہیں کرنی. صرف آپ کے پاس ہونا چاہیے جو آپ کا کی بورڈ ہو. وہ کی بورڈ جو اچھی کنڈیشن میں ہو آپ اپنا پرچیز کر لیں. اسی پہ آپ اپنی تیاری کریں. جی بس اس کے علاوہ آپ یہاں پہ اسی کی انگلش کے علاوہ آپ اسی ویب سائٹ پہ آپ اردو کی جو ہے ٹائپنگ وہ بھی کر سکتے ہیں. یہاں سے آپ چیک کریں گے یہاں پہ آپ کو اردو نظر آ رہا ہے. تو اس پہ اوپر آپ نے کلک کرنا ہے. تو آپ کے پاس اردو کا جو پیراگراف ہے اس ویب سائٹ کا وہ آپ کو پاس شو ہو جائے گا. جی ویورز یہ لوڈنگ کر رہا ہے تو ابھی آپ کے پاس جو اردو کا پیراگراف ہے وہ شو ہو جائے گا. یہ تھوڑا انٹرنیٹ سلو ہونے کی وجہ سے یہ جی ویورز یہ دیکھیں آ گیا. تو آپ نے یہاں پہ یہ دیکھیں آپ نے سب سے پہلے وہی چینج کرنی ہے لینگویج اپنی. جی یہ آپ کے پاس یہ ٹائپنگ ٹیسٹ کی جو میں نے اپنے ویب سائٹیں آپ کو بتائی ہیں آپ اس ویب سائٹوں کو ضرور یوز کریں اور آپ اپنی جو ٹائپنگ ٹیسٹ ہے اسے امپروو کریں. انشاءاللہ آپ کا جو ٹائپنگ ٹیسٹ ہے وہ ضرور کلیئر ہوگا.